حکومت پنجاب کا سرکاری اسپتال میں مریضوں کے لیے اچھا اقدام سامنے آیا ہے۔ ٹی ایچ یو اسپتال میں مریضوں کے آن لائن ریکارڈ سسٹم کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ افتتاح ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ سیف انور چبا نے کیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں تیمور اتر سے۔ جی تیمور۔ جی بالکل، کوٹ ادو میں حکومت پنجاب کی طرف سے مریضوں کے اچھا اقدام کیا گیا کہ ٹی ایچ یو اسپتال میں مریضوں کا آن لائن ریکارڈ سسٹم متعارف کروا دیا گیا۔ اسپتال میں مریضوں کا آن لائن ریکارڈ سسٹم کا افتتاح ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ سیف انور جبا اور اسسٹنٹ کمشنر سعید نوید عالم نے کیا۔ اس موقع پر ایم ایس ڈاکٹر اطہر فاروق کا کہنا تھا کہ اس سسٹم کا مقصد یہ ہے کہ ٹی ایچ یو اسپتال میں آنے والے تمام مریضوں کی رجسٹریشن کی جائے گی۔ رجسٹریشن کے ساتھ پرچی سسٹم کو جو ہے وہ ختم کر دیا گیا، کمپیوٹرائز ٹوکن دیا جائے گا اور ٹوکن کے ساتھ ہی مریضوں کا بلڈ پریشر، شوگر اور ٹمپریچر بھی چیک کیا جائے گا تاکہ یہ جو مریض متعلقہ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو اس کی سکرین کے اوپر آ رہے ہیں۔ بہت شکریہ تیمور اتر ہمیں اپڈیٹ کرنے۔